बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम करती हूँ आप तमाम अहबाब को अपने यूट्यूब चैनल पर, इसी उम्मीद के साथ कि जहाँ होंगे खैर व आफियत से होंगे। मैंने बाबा जी से पूछा कि मरने के बाद अगर आप जन्नत में गए तो आपका क्या ख़्याल है कि जन्नत कैसी होगी। इस पर बाबा जी ने जवाब दिया कि जन्नत में आग जल रही होगी और मैं उस आग के पास बैठकर अपने हाथ ताप रहा हूँगा, और जब मेरा जी आग से उकता जाएगा तो मैं सूरज की गर्मी लेने बाहर आ जाऊंगा और फिर वहाँ बैठकर धूप सेकूंगा। उस पर मैंने बाबा जी से पूछा कि बाबा जी फिर दोज़ख कैसी होगी। बाबा जी ने जवाब दिया कि दोज़ख में तो चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ होगी। लोग सर्दी से ठिठर रहे होंगे और खुदा से आग की भीख मांग रहे होंगे। अपनी इस वीडियो का आगाज़ करते हैं जिसका उन्वान है एयर कंडीशनर का मुअज्जिद जन्नत में जाएगा। वीडियो का आगाज़ करते हैं, बढ़ते हैं अपनी आज की बात की तरफ। देसाई से अगर आप भारतीय सरहद की तरफ जाना शुरू करें तो रास्ते में एक वादी आती है जिसका नाम वादी गुलतरी है। अब तो खैर वहाँ तक पहुँचने के लिए कच्ची पक्की सड़क मौजूद है, मगर जिस वक्त की बात मैं बता रही हूँ तब यहाँ सिर्फ पैदल ही पहुँचा जा सकता था। पहले आप स्कर्दू से चिल्लम तक जाते थे जो ज़िला अस्तूर का एक छोटा सा गांव है, और फिर वहाँ से तकरीबन 12 दिन पैदल सफ़र करके वादी गुलतरी पहुँचते थे। इस 12 दिन के सफ़र में हम लोग फ़ौज की आर्जी तौर पर बनाई गई आराम गाहों में क़याम करते थे। उन्हें आरामगाह तो मैंने यूं ही कह दिया, असल में तो ये एक कमरा सा होता था जिसमें 30 से 40 आदमी रात गुजारते और अगले दिन अपना सामान उठाकर चल पड़ते थे। 12 दिन तक मुसलसल पैदल चलने के बाद जब मैं पहली मर्तबा उस वादी में पहुंचा तो मुझे यूं लगा जैसे ये कोई और ही दुनिया है। चारों तरफ बुलंद बाला पहाड़ और दरमियान में छोटा सा गांव। यहाँ साल के 8 महीने, हाँ जी 8 महीने बर्फ़ पड़ती है और बाकी 4 माह थोड़ी बहुत बर्फ़ पिघलती है। इसकी वजह से वादी का हुदूद अरबा था। ये वादी मुस्ततील शक्ल में थी जहाँ सूरज की रोशनी बमुश्किल ही पहुँच पाती थी। चूँकि मेरी यहाँ तैनाती हुई थी इसलिए मुझे मकामी लोगों से मिलने मिलाने का मौका मिला। उन्हीं में एक 70-80 साल का बाबा भी शामिल था। ये बाबा जी कभी वादी गुलतरी से बाहर नहीं गए थे, सो उन्हें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि इस वादी के बाहर की दुनिया कैसी है। मैंने बाबा जी से पूछा कि क्या आप मुसलमान हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ। मैंने उनसे कलमा भी सुना जो उन्होंने अपने मकामी लहजे में मुझे सुनाया, मगर जिस बात को सुनाने के लिए मैंने ये किस्सा शुरू किया है वो बहुत दिलचस्प है और वो मैं अब बताने लगी हूँ। मैंने बाबा जी से पूछा कि मरने के बाद अगर आप जन्नत में गए तो आपका क्या ख़्याल है कि बाबा जी जन्नत कैसी होगी। मैंने बाबा जी से सवाल किया। इस पर बाबा जी ने जवाब दिया कि जन्नत में आग जल रही होगी। मैं उस आग के पास बैठकर हाथ ताप रहा हूँगा, और जब मेरा जी आग से उकता जाएगा तो मैं सूरज की गर्मी लेने के लिए बाहर आ जाऊँगा और फिर वहाँ बैठकर धूप सेकूँगा। उस पर मैंने बाबा जी से पूछा कि फिर दोज़ख कैसी होगी, क्योंकि बाबा जी ने जो जन्नत का हुलिया बताया तो मुझे तो उनकी दोज़ख को जानने का तजस्सुस हुआ। खैर बाबा जी ने जवाब दिया कि दोज़ख में तो चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ होगी। लोग सर्दी से ठठर रहे होंगे और खुदा से आग की भीख मांग रहे होंगे। ये वाक़या मुझे शायर और अदीब मेजर शहजाद नैयर रिटायर्ड ने सुनाया था, जो मेजर होने के बावजूद खूबसूरत शायर हैं। मेजर साहब का बयान यहाँ ख़त्म हुआ। गुज़िश्ता कई दिनों से मुल्क में गर्मी की जो लहर है उसने हर बंदे को हलकान कर दिया है। हर बंदा गर्मी से बहुत परेशान है। रही सही कसर लोड शेडिंग ने पूरी कर दी है। ऐसे में एक दिल जले ने पोस्ट भेजी है
کہ اللہ تعالیٰ ایئر کنڈیشنر کے معجد ولس کیریئر کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ الہی آمین۔ ساتھ میں ولس کیریئر کی تصویر ہے۔ تو میں نے بلا دیر یہ پوسٹ اپنے ایک کٹر قسم کے مذہبی دوست کو فارورڈ کر دی۔ جواب میں اس نے مجھے لال بھبو کے چہرے والی ایموجی بھیجی جس کے نیچے لا حول ولا قوت لکھا تھا۔ اس کے بعد وہی ہوا جو ایسے معاملات میں اکثر ہوتا ہے، ہماری بحث شروع ہو گئی۔ اس کا موقف تھا کہ کوئی بھی غیر مسلم چاہے کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو جہنم میں جائے گا، اور ایک مسلمان چاہے کتنا ہی بد سے بدتر کیوں نہ ہو بالآخر جنت میں جائے گا۔ اپنے موقف کی تائید میں اس نے قرآن و حدیث کے کچھ حوالے دیے جن کا لب لباب اس کے مطابق یہی تھا کہ کافر ہمیشہ دوزخ کی آگ میں جلے گا، جبکہ مسلمان اپنے گناہوں کی سزا پا کر بالآخر جنت میں جائے گا ہی جائے گا۔ لیکن ظاہر ہے کہ بات اتنی سادہ نہیں۔ صنعتی انقلاب کے بعد کا انسان پرانے زمانے کے انسان سے بالکل مختلف ہے۔ اسے مذہب کی قدیم تعبیر سے مطمئن نہیں کیا جا سکتا۔ سائنس کی چکا چوند نے اسے بے حد متاثر کیا ہے، اور یہ سائنس ایئر کنڈیشنر سے بھی کہیں آگے نکل چکی ہے۔ اب یہ کلوننگ، کرسپر اور مصنوعی ذہانت کی دنیا میں داخل ہو چکی ہے۔ یہ وہ مصنوعات ہیں جن کے بارے میں نہ صرف مذہب خاموش ہے بلکہ جدید فلسفی بھی الجھن کا شکار ہیں، اور کوئی دو ٹوک اور واضح موقف اپنانے میں ناکام ہے۔ ایسے میں اگر کوئی مولانا صاحب ایئر کنڈیشنڈ مسجد میں بیٹھ کر عید کا خطبہ دیتے ہیں اور کفار کو جہنم واصل کرنے کی نوید سناتے ہیں تو انہیں موقع پر تو کوئی نہیں ٹوکے گا، مگر ان کی اس منطق سے شاید ہی کوئی مطمئن ہو سکے۔ اس مرحلے پر کچھ لوگ یہ دلیل پیش کرتے ہیں کہ چاہے پوری دنیا ایک طرف ہو جائے، ہمارے لیے وہی حرف آخر ہے جو خدا کی کتاب میں لکھا ہے۔ بے شک کہ یہ بات درست ہے، مگر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ خدا کی کتاب کی جو تشریح وہ کریں وہی حرف آخر ہوگی۔ سر سید احمد خان جیسے جید عالم نے قرآن کی تعبیر کا یہ سنہری اصول بیان کیا تھا کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ خدا کی پوری اسکیم کو سمجھا جائے۔ اگر ہم ایک ایک آیت کی من مانی تشریح کر بیٹھیں گے تو آیات کی تطبیق نہیں کر پائیں گے۔ مثلاً جنت کے تصور کو ہی لے لیں۔ اگر ہم قرآن میں بیان کیے ہوئے تصور کو لے کر چلیں گے تو پھر وادی گلتری کے بابے کے لیے وہ جنت الٹا جہنم بن جائے گی، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا کیونکہ یہ خدا کی اسکیم کے خلاف ہوگا۔ اس بابے کو وہی جنت ملے گی جس کی اس نے دنیا میں خواہش کی ہوگی۔ اسی طرح ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تمام غیر مسلم بلا تخصیص جہنم میں جائیں گے، کیونکہ اگر ان میں سے کوئی ایسا شخص ہوا جس نے ایئر کنڈیشنرز موجود دور کے لیے ایجاد کر کے پوری انسانیت کا بھلا کیا ہوگا، یا پنسلین ایجاد کر کے لاکھوں انسانوں کی زندگیاں بچائی ہوں گی، تو ایسے نیک لوگ بھلا ہٹلر جیسے کروڑوں لوگوں کے قاتل کے ساتھ جہنم میں کیوں کر جلیں گے؟ دین کا ادنا سا طالب علم بھی جانتا ہے کہ کسی ایسے خدا کی یہ اسکیم ہرگز نہیں ہو سکتی جس نے انسانوں کے ساتھ عدل و انصاف اور رحم کرنے کا وعدہ کر رکھا ہے۔ ان تعبیروں اور تشریحات سے قطع نظر مسلمانوں کو اس سوچ نے بے حد نقصان پہنچایا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بالآخر معاف کر کے جنت الفردوس میں بھیج دے گا۔ کیا وہ مسلمان جنہوں نے اپنے مسلمان بھائیوں، بہنوں اور بچوں کا ناحق خون بہایا، معاذ اللہ جنت میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے قربت رکھی یا انہیں نیک قرار دیا؟ ہماری عقل محدود ہے، ہم اللہ کی حکمت کو نہیں جان سکتے، مگر جو علم اور سمجھ بوجھ اس نے ہمیں عطا کی ہے اس کی روشنی میں یہ فیصلہ ضرور کر سکتے ہیں کہ خدا کے گرینڈ ڈیزائن میں کون سی بات
منطقی ہے اور کون سی غیر منطقی۔ دنیا کے تمام علماء دین جب مذہب کی تشریح کرتے ہیں تو اسے منطق کے اصولوں کے مطابق ہی بیان کرتے ہیں، اسی لیے انہیں مدرسوں میں منطق کا مضمون باقاعدہ پڑھایا جاتا ہے۔ اب منطق کا تقاضا تو یہی ہے کہ ایئر کنڈیشنر کا موجد جنت میں جائے گا، بشرطیہ وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب کیوں نہ ہوا ہو، اور وادی گلتری کے بابے کو جنت میں آگ ملے۔ مذہب کی روح بھی یہی ہے اور خدا کے عدل کا تقاضا بھی۔ باقی جو مزاج یار میں آئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میری اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔